آج 10 سال ہو گئی کسی کی یادوں کو مٹانے کی کوشش میں، مگر ہر بار اگر کچھ ہاتھ لگا تو صرف ناکامیابی اور بے بسی میں اضافہ۔ ہاتھ لگا صرف گزرے دنوں میں محسوس ہوا درد، گزرے کل کے درد کے جیسا۔ ہاتھ لگا تو صرف خشک آنکھوں کو دل کو چیر کر نکلتی ہوئی کشکوں کی دھارا۔ ہاتھ لگا تو صرف پھر کسی سے کوئی امید، کوئی چاہت، کوئی ساتھ نہ مانگنے کی نصیحت، اور پھر ایک لمبی خاموشی جو مانو کہتی ہو جیسے کہ بس مجھ میں سمٹ کر رہ جا، مجھ میں ڈوب کر خدا کو ڈھونڈ، جو مانو کہتی ہو جیسے کہ بنائے ہوئے رشتے صرف دل کے دکھانے کا ذریعہ ہیں اور کچھ نہیں۔ اور پھر رفتہ رفتہ میں اپنی اس بے جسم سکھی کی بات کو بھول جاتی ہوں اور پھر چلی آتی ہوں مسکراہٹ سجائے لبوں پر زمانے کے درمیان۔ پرکاش کتنا اچھا ہوتا اگر جو میں یہ بھول پاتی کہ محبت میں درد، تکلیف، رنج، رشک نہیں ہوتے، پر افسوس اور ہزار افسوس میں اس کڑوے سچ کو چاہ کر بھی بھول نہیں پاتی ہوں۔ محسوس ہوتا ہے جیسے وہ پھسکیاں، وہ گرم آہیں، وہ اس کے چھوڑ جانے کا احساس بس ایک رات پہلے کی ہی بات ہو۔ سمجھ نہیں آتا نہ جانے کیوں میں چاہ کر بھی ان دونوں کو بھلا نہیں پاتی ہوں، اور سمجھ نہیں آتا یہ خوش رہنے کا مکھوٹا میں کب تک چڑھائی رہوں گی اپنے چہرے پر، کب تک کیوں ایک بہروپیے کے جیسا مجھے سنورتے رہنا ہے، کب تک مجھے سسکیوں کو اپنی مسکراہٹوں میں بدلتے رہنا ہے، کب تک مجھے دردوں کو زنجیروں میں کسی بے بس اسیر کے جیسے پڑے رہنا ہے، آخر کب تک مجھے ملے گی رہائی اس کی یادوں سے، اس کی باتوں سے، اس کے ہونے کے احساس سے، اس کے نہ لوٹ آنے کے ملال سے، آخر کب تک قدرت مجھے اور میری برداشت کی حد کو آزمائے گی، کب تک میرے سینے میں یہ دھڑکتا دل کسی چھوڑ جانے والی کی یادوں میں گرفت رہے گا، کب تک میری آنکھیں اس نہ لوٹ کر آنے والی کی راہ تکے گی، آخر کب تک میں یوں گھٹ گھٹ کر جیتی رہوں گی۔ ہاں یاد ہے یہ بھی مجھے کہ وہ کس طرح میری زندگی میں اتفاقاً آیا۔ وہ کوئی ملاقات نہیں تھی، وہ تو صرف ایک سفر تھا چھوٹا سا، جو ایک لمبی عمر کھا گیا میری زندگی کی، جو میری زندگی میں پہلے بہت اہم ہوا اور پھر میری زندگی کے اہم حصے کو تباہ کر گیا، مجھے ایسا کر گیا جیسا مجھے کبھی ہونا ہی نہیں تھا۔ سوچتی ہوں وہ سفر، وہ اتفاق، وہ نظروں کا ملنا نہ ہوا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، کتنا اچھا ہوتا اگر جو وہ شخص میری زیست کا حصہ نہ رہا ہوتا۔ کاش اس دن وہ نظریں ملنا، اسی روز یہ دل اتنا سمجھدار ہو گیا ہوتا تو شاید دنیا میں بہت کچھ کمایا ہوتا یا نہ ہوتا، مگر یہ یقین ضرور ہے کہ اتنا اکیلا پن، یہ تنہائی، یہ بناوٹ اور خوش رہنے کا بوجھ تو حصے نہ آتا۔ جن لمحوں کو میں خدا کی رحمت سمجھتی تھی، جن لمحوں کو میں کسی فقیر کی دعا کا نتیجہ سمجھ کر اسے یاد کرتی تھی، اس کے خیالوں میں کھوئی رہتی تھی، ہر لمحہ اس کی اپنے قریب محسوس کرتی تھی، وہی لمحے میرے لبوں کو خاموشی بخش، میرے سینے کو سسکیوں اور آنکھوں کو ویرانی بخشیں گے، مجھے اس بات کا ذرا بھی گمان نہ تھا۔ میں تو ان دنوں مانو اس کے رابطے میں رہ کر نہال ہی ہو گئی تھی، مانو مجھے زمین پر ہی جنت کی فضائیں محسوس ہونے لگی تھیں، مجھے محسوس ہونے لگا تھا جیسے بس یہ تو وہی ہے شاید جس کے لیے میں ہمیشہ سے انتظار میں تھی۔ وہ لڑکپن، وہ بچپن نہ جانے کیوں اس کے دیوانے پن میں چور ہونے لگا تھا، من یہ میرا اس کی دھڑکنوں کو سننے کی چاہ رکھنے لگا تھا، سر یہ میرا سہارے کو اس کے شانے ڈھونڈنے لگا تھا، اور دن میرا مانو جیسے بس اس کے لیے ہونے لگا تھا، اور راتوں پر بھی تو حکومت اسی کی تھی، بند پلکیں بھی تو اسی کی غلام تھیں، خیال میرے سارے تابع ہو گئے تو اس کی آہٹ کے، اس کی قربت میں مجھے ایک الگ ہی سکون محسوس ہونے لگا، اس ایک شخص میں مجھے دنیا کا ہر ایک سکون ملنے لگا تھا۔ پھر میری حقیقت اور بدنصیبی یہ ہے کہ نہ تو وہ کوئی جنت کی فضائیں تھیں، نہ وہ کسی فقیر کی دعا تھیں، اور شاید نہ رحمت ہی تھی خدا کی، بس وہ تو مانو جیسے کوئی سازش تھی مجھے گلشن دکھا کر صحرا کا درد بڑھانے کی، میری آنکھوں کو ساگر بخشنے کی، میرے دل کو تباہ کرنے کی،
کاش کو اس روز نظریں نہ ملی ہوتی، کاش وہ اس روز مجھے نظر نہ آیا ہوتا، کاش کہ میں بدل چکی ہوتی راستہ اپنا، یا وہی میرے سامنے آنے سے پہلے کسی اور راہ چلا گیا ہوتا۔ اور اس کے وہ وعدے جو اس نے کیے تھے نبھانے کے، جن پر میں نے ایمان رکھا تھا، جو لگا تھا جیسے میرے آنے والے کل کی وہ ایک خوبصورت اور خوش رنگ منادی ہیں، ان وعدوں میں الجھتی گئی، جیتی گئی ان وعدوں کو۔ پر مہربانی میرے اس اعتبار کی، وہ وعدے جو ہوئے کبھی میری زندگی میں وہ آئے ہی نہیں، اور وہ وعدے بھی انہی خنجر اور زخموں سے ہیں جو اس کی الفت میں مجھے ملے ہیں۔ کاش کہ وہ وعدے کوئی جسم ہوتے، کوئی مورت یا مجسمہ ہوتے، شاید میں اپنے اندر گھٹن، غصہ اور درد ان پر ظاہر کر سکتی، پر میری قسمت تو یہاں بھی شاید میرے سے آگے رہی ہمیشہ کی طرح، اور اس کے ان جھوٹے وعدوں کے ساتھ رہی جو میری تباہی کا سبب بنے۔ سب کو دکھتا ہے کتنی خوش ہوں میں، اور ہاں لگے بھی تو کیوں نہ، اتنی محنت جو کرنی پڑتی ہے مجھے خوش دکھنے کے لیے۔ پر کسی کو کیسے بتاؤں، کیسے سمجھاؤں کہ یہ جو سانسیں ہیں یہ بھی شور محسوس ہوتی ہیں اگر جو کبھی ان بیتے دنوں کی یاد آ جاتی ہے۔ آج بھی جب اپنی پرانی تصویروں کو دیکھتی ہوں تو اس کی وہ تقریریں یاد آ جاتی ہیں جنہیں سن کر مجھے میری زندگی کے ہر ایک سمت ہی صرف گلشن نظر آتے تھے۔ بہت یاد آتے ہیں آج بھی وہ وعدے، وہ دن، وہ رات اور وہ ساتھ جہاں صرف وہ اور میں ہوا کرتے تھے۔ کتنا حسین تھا نا وہ جہاں، جہاں صرف اس کی اور میری ہی دنیا ہوا کرتی تھی۔ پر اب نہ وہ وعدے ہی وجود میں آئے، نہ وہ انسان ہی ویسا رہا، اور نہ وہ خوابوں کی دنیا ہی رہی۔ اب اگر ہیں تو صرف یادیں، اور ان یادوں میں ان دنوں میں کھوئے ہوئے کا ملال اور پائے ہوئے کا افسوس۔ اور کچھ یادیں تو آج بھی اس کے میرے اس بچپن والے جیومیٹری باکس میں اب بھی ویسی ہی رکھی ہوئی ہیں جیسی اس وقت تھی۔ اس کی وہ پہلی بار ملی ہوئی تصویر آج بھی ویسی ہی ہے جیسی اس وقت تھی، اور وہ یادیں، وہ تصویریں بھی اب غم کے ساز و سامان سے آگے تو کچھ نہیں رہی وہ دیے کی باتیاں جو اس نے اور میں نے کسی دیوالی پر بیٹھ کر جلانی تھیں، نہیں رہی وہ موم بتیاں جو مجھے اس کے اور اسے میرے جنم دن پر بجھانی تھیں۔ اب رہی ہے ساتھ میں تو بس سسکتی پلکتی ہوئی کچھ یادیں، ادھورا رہے کچھ خواب، کچھ وعدے۔ ہاں وہ اس کے جتنا سکون اور یقین دیتے تھے نا، آج اتنا ہی ستاتے ہیں، رلاتے ہیں، اکثر ہی پلکوں کو نم کر جاتے ہیں۔ اکثر میری آنکھ کا کاجل بہہ جاتا ہے، اکثر ہی اس کا نام جو سنوں تو میرے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے۔ وہی نام جس نام کو سن کر مجھے سکون محسوس ہوا تھا، آج وہ میری بے چینیوں کا سبب بن جاتا ہے۔